کو بلانا یا رسول اللہ, ہم کو بلانا یا حبیب اللہ, ہم کو بلانا. کس کس کو جانا ہے؟ دیکھیں مدینہ شریف کی محفل میں آئے ہیں, زائر کو اس نیت سے ہم محفل میں آئے ہیں کہ اسے ہم کیا عرض کریں گے کہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ہماری بھی حاضری مل جائے, حاضری کا بلاوا مل جائے. یہ عرض کرنے کے لیے الحمدللہ ہم حاضر ہوئے ہیں, تو مل کر بابا زبان شامل ہو جائیے, انشاءاللہ ضرور کرم ہوگا. ہم کو بلانا سال سال.